Whose toothbrush is this? कह रहे हम بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي كلا ودع له لئن لا مقسم لم ينتهي عما هو عليه من الكفر فنسمع بالناصية لنجرن بناصيته إلى النار ناصية بدل نكرة من معرفة كاذبة خاطئة ووصفها بذلك مجازا والمراد صاحبها فليدع ناديه أي أهل ناديه وهو المجلس ينتهي पहले फरमाया था अरा एता आप बता दें इनकान अलल हुदा अगर हो अलल हुदा हिदायत पर ना अल्लज़ी यनहा नाही इनकान अगर हो अल मनहियो अलल हुदा हिदायत पर یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت پر ہو یا منہی ہے او امر بالتقوی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو منہی ہے جن کو منع کیا نماز سے تقوی کا حکم دے دے تو فناہی حالکن ارائیت ان کذب و تولا ارائیت کیا آپ کو معلوم ہے اعلمت یا ارائیت اخبرنی ان کذب و تولا اگر تکذیب کرے یہ ناہی جو ناہی عن الصلاة ہے تکذیب کرے قولا و تولا اور اعراض کرے عملا فما اخبث حاله تو اس کی حالت کتنی خراب اور کتنی بیکار ہوگی فما اخبث حاله اس کی جزا ہو جائے گی ان کذب الناہی اور کس کی تکذیب کرے النبی صلی اللہ علیہ وسلم کذب کا فاعل ناہی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مفعول نحوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم وتولى عن الایمان عملا وقلبا الم يعلم بان الله يرى کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ تعالی ہر چیز کو دیکھتا ہے تو اللہ تعالی تکذیب کو بھی دیکھتا ہے نہی کو بھی دیکھتا ہے منع من الصلاة کو بھی دیکھتا ہے اعراض کو بھی دیکھتا ہے ما صدر منه جو صادر ہے نہی سے اے يعلمه فيجازيه عليه اللہ تعالی اس کو جزا دے گا اب یہ ان کذب و تولا اس کی جزا اللہ تبارک و تعالی نے چھوڑ دی اس لیے کہ جزا ہر ایک آدمی مناسب مناسب الفاظ میں مقرر کر سکتا ہے جیسے فما اخبث حالہ بتایا
یا ارائیت ان کذب و تولا اگر اعراض کرے اور تولی کرے فیجازیہ اللہ اللہ تعالیٰ اس کو سزا دے گا اور یہ ارائیت ان کذب و تولا فمأواہ جہنم وغیرہ وغیرہ اے اعجب من ہو یا مخاطب من ہو یا مخاطب اے مخاطب اس سے تعجب کرو یعنی یہ قابل تعجب ہے یہ ارائیت تعجب میں استعمال ہوتا ہے کیا آپ نے دیکھا نہیں دیکھا وہ دیکھ لو تعجب کی بات ہے من حیث نہی عن الصلاۃ کہ وہ صلاۃ سے منع کرتا ہے جو تقرب الی اللہ ومن حیث ان المنہی علی الہدا اور اس وجہ سے بھی قابل تعجب ہے منع کرنا کہ جس کو منع کیا جا رہا ہے وہ ہدایت پر ہے آمر بالتقوی ہے ومن حیث اور اس وجہ سے بھی قابل تعجب ہے کہ ان الناہی مکذب کہ ناہی عن الصلاۃ مکذب ہے تکذیب کرتا ہے متولن عجل ایمان ایمان سے منہ پھیرتا ہے کلا نہیں کرنا چاہیے یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے منع مت کرو ردع له یا کلا حق ہے آنے والی بات لئن لم ينتهي والله لئن لم ينتهي اللہ کی قسم اگر باز نہ آئے نہ ہی عما هو علیہ اپنے پروگرام سے جس کام پر وہ چل رہا ہے اس سے باز نہ آئے کفر وغیرہ سے لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ نَاصِيَةٍ كَاذِبَةٍ لَنَسْفَعًا تو ہم کھینچ لیں گے اس کو بِالنَّاصِيَةِ پیشانی کے بالوں سے بجائے اس کے کہ ہم اس کو پاؤں سے کھینچ لیں نہیں اس کو ناصیہ سے کھینچ لیں گے تو اس کو الٹا ڈال دیں گے جہنم کے اندر اور ناصیہ کا ذکر اس لیے ہوا کہ محل تعظیم کو ذروی ذلیل کریں گے اس لیے کہ سر محل تعظیم ہے اور لوگ اس کی تعظیم کرتے ہیں خیال رکھتے ہیں بچاتے ہیں تو اس کو ہم ذلیل کریں گے اور یا یہ ہے کہ اس کو ناصیہ سے کھینچیں گے محل تکبر کو ذلیل کریں گے اس لیے کہ سر محل تکبر ہے سر کے اندر خیال اور آدمی کہتے ہیں میں بڑا آدمی ہوں تو اس کو ہم ذلیل کریں گے اور سر محل زینت ہے اس کو ہم ذلیل کریں گے لوگ بالوں کی خدمت کرتے ہیں کما لا یخفا علیکم تو جس بالوں میں وہ تیل لگاتا تھا اور جس میں کبھی ایک طرف مانگ نکالتے تھے کبھی دوسری طرف مانگ نکالتے تھے اور بالوں کو کبھی ایک طرف بناتے تھے کبھی دوسری طرف بنواتے تھے ملیشیا والوں کی طرح لیکن یہ بلا تشبیہ ہے یہ تو کافروں کی بات ہو رہی ہے میں نے صرف اس لیے کہا کہ یہ بالوں کے بنانے کی بات چلی لَنَسْمَعَمْ بِالنَّاسِيَتِ تو ہم ان کو پیشانی کے بالوں سے کھینچ لیں گے ناسیہ کہتے ہیں مقدم الرأس پر جو بال ہو اس کو ناسیہ کہتے ہیں لَنَجُرَّنَّ بِنَاسِيَتِهِ إِلَى النَّارِ ہم کھینچ لیں گے بِنَاسِيَتِهِ ان کو ان کی پیشانی کے بالوں کے ساتھ إِلَى النَّارِ نار کی طرف کہ پڑ جاؤ اس میں اور وہ ناسیتن کاذبتن وہ پیشانی کاذبتن جو قولاً جھوٹی تھی یعنی صاحب ناسیہ جھوٹا تھا اور خاطئتن خطاکار تھی تو یہ ناسیتن کاذبتن خاطئتن یہ بدل ہے الناسیہ سے اور معرفت نکرہ مخصوصہ بدل ہے کیونکہ ناسیتن نکرہ موصوفہ ہے ناسیتن موصوف کاذبتن صفت بدل ہے نکرہ من المعرف معرفت کاذبتن قولا خاطئتن فعلا کہتے ہیں خاطئتن ہو تو اس کا مطلب قصدن
غلط کام کرنا اور خطویتن ہو اخطأ یخطئ ہو تو اس کے معنی غلطی سے کوئی کام ہو جائے تو اس کے لئے اخطأ یخطئ باب افعال آتا ہے اور خطأ اور خاطئتن جب مجرد ہو تو اس کے معنی قصدن ووصفها بذلك مجاز اور ناسیہ کو کاذبتن کہنا مجاز ہے مجاز عقلی ہے اس لئے کہ ناسیہ کاذب نہیں ہے کاذبتن کاذبتن یعنی کاذبتن کاذبن صاحبها اور خاطئتن ناسیہ نہیں ہے یعنی خاطئتن صاحب ناسیہ مراد ہے جیسے فی عیشت راضیت زندگی راضیہ نہیں ہے راضن صاحبها مجاز عقلی ہے نسبت الی غیر ما هو له فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ سَنَدْعُ الزَّبَّانِيَةِ فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ پس چاہیے کہ وہ بلا لے نادیہو اپنی مجلس کو نادی مجلس کو کہتے ہیں مراد ہے ذکر محل مراد حال اہل مجلس کو بلا لے وَهُوَ الْمَجْلِس يَنْتَدِي يَتَحَدَّثُ فِيهِ الْقَوْم اس کو اس لئے کہتے ہیں ینتدی جس میں بات چیت کرتی ہے قوم ينتدي ينادي بعضهم بعضا ويخبر بعضهم بعضا تو اس لئے اس کو نادی کہتے ہیں نادی ندا سے ہیں ندا کی معنی آواز جس میں لوگوں کی آوازی ہوں وَكَانَ قَالَ لِلنَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمَ لَمَّنْ تَحَرَهُ اور آنے والی آیت کا شان نزول اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو جہل نے کہا لمن تہرہو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کو ڈانٹا کہ لنسبع بن ناسیت ناسیت کاذبت خاطئ حیث نہاہو عن الصلاة جب نماز سے منع کیا تو ابو جہل نے کہا لقد علمت ما بها رجل اکثر نادیا منی آپ جانتے ہیں کہ مکہ مکرمہ میں کوئی شخص نہیں جو اہل مجلس کے اعتبار سے زیادہ ہو جن کے مجلس کے لوگ زیادہ ہو مجھ سے میں ایسا آدمی ہوں کہ میری مجلس کے لوگ اور میری پارٹی کے لوگ بہت زیادہ ہیں لَأَمْلَأَنَّ عَلَيْكَ هَذَا الْوَادِي میں اس وادی کو بھر دوں گا جو دو پہاڑوں کے درمیان پستی ہو اس کو وادی کہتے ہیں ایک طرف پہاڑ ہو دوسری طرف پہاڑ ہو درمیان میں خالی جگہ ہو اس کو وادی تو میں اس وادی کو بھر دوں گا اگر چاہوں گا تو خیلن جردن ان گھوڑوں سے جردن جو خالی ہو بالوں سے اور خیل سے مراد ہے رکمانن تو گھوڑے جو خالی ہو بالوں سے اور مراد ہے رکبان ورجالن مردن اور ان مردوں سے مردن جو جوان ہو ان سے میں بھر دوں گا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سندع الزبانیہ ہم بلا لیں گے الزبانیہ فرشتوں کو یعنی مددگار پھر ان کو نہیں چھوڑا سکتے ہم زبانیہ کو بلا لیں گے زبانیہ کون ہے وہ فرشتے الغلاظ جو سخت ہیں الشداد اور سخت ہیں غلاظ غلیظ کی جمع ہے اور غلیظ کے معنی بدن کے اعتبار سے سخت ہے اور شداد شدید کی جمع ہے اور وہ مزاج کے اعتبار سے شدید ہے جس کی آنکھیں بجلی کی طرح ہے جب ان کو دیکھیں گے جیسے بجلی کی طرف دیکھتے ہیں لائٹ کی طرف وہ ایک شانہ سے
دوسرے شانہ تک ایک کندھے سے دوسرے کندھے تک ایک سال کی مسافت ہے. تو ہم ان کو بلا لیں گے تو قیامت میں یا محشر میں یا جہنم کے پاس یا دنیا میں ہم ان کو بلا لیں گے اور وہ تمہارا علاج کر دے گا. تو زبانیہ زبان سے ہے اور زبان کے معنی دفع کرنا. تو یہ چونکہ مشرکین اور کفار کو دفع کریں گے جب وہ باہر نکلنا چاہیں گے تو ان کو دفع کریں گے, دفع ہو جاؤ, اور یا ان کو ڈالیں گے تو ڈالنے کے وقت ان کو اندر کی طرف دفع کریں گے, اس لیے اس کو زبانیہ کہتے ہیں. زبانیہ لو دعا نادیہ لأخذته الزبانیہ عیانا, اگر وہ اپنی مجلس کے لوگوں کو بلاتا تو دفع کرنے والے فرشتے اس کو پکڑ لیتے عیانا لوگوں کے سامنے. کلا ردع له, تم کفر مت کرو, تکذیب مت کرو. ولا تطعه, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یا کلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب تب متوجہ ہے, بالکل ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے, آپ نماز کو نہ چھوڑے. لا تطعه, اس کی بات مت مانو. فی ترک الصلاۃ, نماز پڑھیے. یا کلا حقا لا تطعه, اور سجدہ کرو یعنی نماز پڑھو اللہ تعالیٰ کے لیے. اور وسجد کا مطلب اپنے سجدے پر دائم اور قائم رہے. اقرب ما یکون العبد الی اللہ تعالیٰ وهو ساجد, اس حالت کو مت چھوڑے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ آدمی سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو قریب حالت سجدہ میں ہے. اور واقترب, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کر لے. بطاعته, سورہ قدر مکی ہے یا مدنی ہے؟ اور بظاہر مدنی ہے, اس لیے کہ لیلۃ القدر اور لیلۃ القدر کی عبادت اور رمضان کی عبادت, اس کا تعلق مدینہ منورہ سے ہے. اور حاشیہ میں مدنی ہونے کی جو بات لکھی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, خود حاشیہ میں لکھا ہے ٹھیک نہیں ہے. اور وہ کیا ہے؟ حسن ابن علی نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دیکھا بنی امیہ کو اپنے ممبر پر, یہ حاشیہ نمبر 26 کو دیکھ لے یار, انہ صلی اللہ علیہ وسلم اری بنو امیہ علی ممبرہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی امیہ خواب میں دکھائے گئے ممبر پر, کہ بنی امیہ جنہوں نے اسلام کی اتنی بڑی خدمت کی ہے کہ اسپین کو فتح کیا, اور جنہوں نے اسلام کی اتنی بڑی خدمت کی کہ سندھ کو, ہند کو اور گجرات کے بعض حصوں کو فتح کیا, اور جنہوں نے اتنی بڑی خدمت کی کہ چائنا کو فتح کیا, کاشغر وغیرہ کو, اور بخارا سمرقند کو فتح کیا, تو وہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ممبر پر دکھائے گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین اور ناراض ہو گئے. کیسے ناراض ہوتے؟ تو عقل کے خلاف بات ہے. فساءہ ذالک, تو حضور کو اس سے تکلیف ہوئی. فنزلت انا اعطیناک الکوثر وانا انزلناه فی لیلۃ القدر, لیلۃ القدر خیر من الف شہر. اور کہتے ہیں کہ یہ الف شہر یہ بنی امیہ کی خلافت کا زمانہ ہے, وہ ہے یا نہیں ہے وہ تو اپنی جگہ ہے. تو کہتے ہیں فعددناها فاذا هي الف شهر لا تزيد ولا تنقص, یہ ویسے کہتے ہیں. قال المزي حديث منكر, وقال الترمذي القاسم وثقه ابن مهدي, اور آخر میں یوسف ابن سعد رجل مجهول. تو یہ روایت صحیح نہیں ہے, یعنی یہ کہ یہ مدینہ منورہ کا واقعہ ہے, اس پر پیش کیا ہے. بہرحال سورت بظاہر مدنی ہے, ترتیب قرآنی میں 97 ہے, اور ترتیب نزولی میں
اگر مکی ہو تو 25 ہے 25 سورہ عبسہ کے بعد اور سورہ شمس سے پہلے اور اگر مدنی ہو تو واللہ اعلم کہ پھر کب ہے پھر ہمیں معلوم نہیں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شمعون کے بارے میں پتہ چلا بنی اسرائیل کا ایک آدمی جس کا نام شمعون تھا کہ 1000 مہینے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی اور روزے رکھے تو مسلمان متحیر ہو گئے کہ وہ تو 1000 مہینے عبادت کر چکے ہم تو نہیں کر سکتے اس لیے کہ ہماری عمر قلیل ہے تو اس پریشانی میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پریشان ہوئے یہ آیت یہ سورت نازل ہوئی کہ ہم آپ کو 1 رات دے رہے ہیں جو 1 رات 1000 مہینے کے برابر ہے اور 1000 مہینے کے برابر ہے من غیر لیلۃ القدر کے علاوہ تاکہ تفضیل الشیء علی نفسہ لازم نہ آ جائے یعنی من غیر لیلۃ جس میں لیلۃ القدر نہ ہو اور اس کے بارے میں یہ کہ لیلۃ القدر میں صبح کے وقت سورج کی شعاعیں مدھم ہوں گی اور زیادہ تیز نہیں ہوں گی یہ روایت صحیح ہے اور باقی یہ روایت کہ وہ رات بالکل صاف ہوتی ہے نہ گرم ہوتی ہے نہ سرد ہوتی ہے وَلَمْ يُرْمَ فِيهِ النُّجُومِ اور اس میں شیاطین پر نجوم نہیں مارے جاتے یہ روایت اگرچہ مرفوعن ہے لیکن حافظ ابن کثیر کہتے ہیں کہ اس میں نکارت ہے منکر قسم کی روایت ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اور ما قبل کے ساتھ ربط ایک یہ ہے کہ ما قبل میں اقرأ بسم ربک الذی خلق یہ بسم اللہ پڑھئے اقرأ بسم ربک الذی خلق اللہ کا نام بسم اللہ پڑھئے قرآن سے پہلے اس میں بھی اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ جس قرآن کو ہم لیلۃ القدر میں نازل کیا اس سے پہلے بسم اللہ پڑھو بسم اللہ کا ذکر پہلی سورت میں نمبر 2 ما قبل سورت میں ملائکۃ العذاب کا ذکر ہے سندع الزبانیہ اور آنے والی سورت میں ملائکۃ الرحمت کا ذکر ہے لیلۃ القدر میں ملائکۃ الرحمت آتے ہیں نمبر 3 ما قبل سورت میں قراءت کا ذکر ہے اقرا اور آنے والی صورت میں مقروء کا ذکر ہے یعنی قرآن کریم نمبر 4 اِنَّا أَنزَلْنَاهُ کی ضمیر کس کو راجع ہے اقرأ بسم ربک الذی خلق کی طرف راجع ہے جو مقروء ہے اقرأ سے مقروء اور مقروء کی طرف ضمیر راجع ہے جو ما قبل سے مستفاد ہے تو اِنَّا أَنزَلْنَاهُ اس کی ضمیر ما قبل کے فحوہ اور ما قبل کی طرف راجع ہے اور نمبر چار ہے پانچ ما قبل سورت میں مانعین من القرآن کا زجر ہے مانع جو قرآن کریم سے منع کرتے ہیں ان کو زجر ہے یعنی ابو جہل وغیرہ اور یہاں اکرام القارئین جو قرآن کریم پڑھتے ہیں تو ان کا اکرام لیلۃ القدر میں وہاں زجر المانعین یہاں اکرام القارئین کا ذکر ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ ہم نے قرآن کریم کو اتارا لیلۃ القدر میں جس کے 2 معنی ہیں ایک یہ ہے کہ ہم نے قرآن کریم کو لیلۃ القدر میں اتارا جملتاً واحدتاً ایک ہی مرتبہ لوح محفوظ میں سے الی سماء الدنیا آسمان دنیا پر بیت العزت میں تو پہلی ایک ہی مرتبہ ہم نے اتارا اور یہ بات کہ ایک ہی مرتبہ قرآن اتارا گیا یہ حدیث میں آیا ہے لیکن اس کی سند میں عمر ابن عبد الغفار ہے جس پر کلام ہے
اور عمران قطان ہے جو مختلف فی ہے. اس لیے اس سے علماء یہ بات نکالتے ہیں کہ انزال کہتے ہیں جملتاً واحدتاً کو اور تنزیل کہتے ہیں آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا اس کو کہتے ہیں. تو لیکن یہ بات دوسری آیات سے اس کی تائید نہیں ہوتی. مثلا وَأَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ اگر وَأَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِتُبَيَّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ اور ہم نے آپ کے اوپر کتاب کو اتارا جملتاً واحدتن نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو کتاب اتری ہے توڑی توڑی, تو وہاں انزلنا کا لفظ آیا ہے. اور لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ اسی قرآن کے لئے انزلنا بھی آیا جو زمین پر قرآن آیا ہے, اور اسی قرآن کے لئے نُزِّلَ بھی آیا. بات سمجھ گئے. یہ کہنا کہ انزال کا مطلب لوح محفوظ سے بیت العزت میں, وہاں تو بیت العزت کا ذکر نہیں ہے. انزلنا علیکہ کا لفظ آیا ہے. اللہ یہ کی تاویل وغیرہ کر لیں. ولو انزلنا علیہم کتابا فی قرطاس ولو نزلنا علیہم کتابا فی قرطاس لمسوہ ولو نزلنا علیہم کتابا فی قرطاس فلمسوہ بأیدیہم اگر ہم ان کے اوپر قرآن کو یکدم جملتاً واحدتاً نازل کریں, اور اس کے لئے نزلنا آیا ہے اور جملتاً واحدتاً کے لئے آیا ہے, اس لئے کہ وہ تو یہ چاہتے تھے کہ تورات اور انجیل کی طرح جملتاً واحدتاً آ جائے. تو یہ اور یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا وہاں بھی یسألک اہل الکتاب ان تنزل ہے اور اہل کتاب کا مطالبہ جملتاً واحدتاً کا تھا, تنزیل آیا ہے. تو اس لیے یہ قاعدہ فٹ نہیں ہوتا کہ انزال مرتاً واحدتاً کے لیے ہے اور تنزیل آہستہ آہستہ کے لیے ہے, بلکہ انزال تنزیل دونوں آتے ہیں, جملتاً واحدتاً کے لیے بھی آتے ہیں دونوں, اور آہستہ آہستہ کے لیے بھی دونوں آتے ہیں. تو بظاہر اچھا تنزیل باب تفعیل ہے. باب تفعیل کی خاصیات میں یہ نہیں ہے کہ آہستہ آہستہ ہو, آہستگی باب تفعل میں ہے, باب تفعیل میں ہے بھی نہیں. تو انزال اور تنزیل کا کیا فرق ہے یہ مسئلہ بھی اللہ اعلم کے ذیل میں آتا ہے, کہ اللہ کو معلوم ہوگا کہ انزال اور تنزیل میں کیا فرق ہے. جو لوگ کہتے ہیں ہم قرآن کریم کا مطلب سمجھتے ہیں, تو جو اب تک انزال و تنزیل کا فرق اچھی طرح نہیں سمجھتے ہو, تو وہ دوسرے قرآن کریم کے نکات اور مطالب کو کیا سمجھے گا. قرآن اتنی عظیم و شان کتاب ہے. بہرحال یہ ہو سکتا ہے کہ ہم کہیں کہ انزال شدت کے ساتھ, جب شدت کے ساتھ ہو تو وہ انزال علی النبی, انا انزلنا ہو ہم نے قرآن کریم کو اتارا ہے لیلۃ القدر میں, یعنی لیلۃ القدر میں قرآن کریم کی نزول کی ابتدا ہوئی. انزال کا مطلب نزول کی ابتدا, اور انزال چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر شدت کے ساتھ, اس لیے اس کے لیے انزال کا لفظ آیا. اور تنزیل میں اشارہ ہو, تنزیل میں مبالغہ ہے, یعنی کثرت الآیات کی طرف, تو کثرت الآیات اس لیے امت کے لیے ولو نزلنا علیہم کتابا نزلنا ہے, کثرت آیات کی طرف اشارہ ہے. اور یا انزال جلدی کی طرف اشارہ ہے, انزال جلدی کی طرف اشارہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم پر جو وحی آتی ہے وہ وحی جلدی آتی ہے, یہ نہیں ہے کہ وحی پہلے آسمان پہنچ گئی پھر دوسرے آسمان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی جلدی,
تو انزال میں شدت کی طرف اشارہ ہو یا جلدی کی طرف اشارہ ہو اور تنزیل میں کثرت آیات کی طرف اشارہ ہو یہ بات تفاسیر نے نہیں لکھی ہے لیکن جب آدمی جاہل ہو تو کچھ نہ کچھ تو کہے گا اور جو مفسرین لکھتے ہیں کہ انزال و تنزیل میں فرق ہے تو وہ فرق سمجھ میں نہیں آتا اس لیے کہ خود قرآن کریم میں اکثر جگہ اس کے خلاف ہے ہم نے قرآن کریم کو اتارا لوح محفوظ سے سماع دنیا ایک یا ہم نے قرآن کریم کو شروع کر دیا ہے لیلۃ القدر میں اس سے معلوم ہوا کہ ابتداء النزول یہ لیلۃ القدر سے ہے لیلۃ القدر اس کا مطلب ہے لیلۃ الشرف والعزمت قدر کا مطلب شرافت اور عزمت ہے یا لیلۃ القدر اور قدر کے معنی تنگی ہے گویا کہ شریعت نے اس کے بیان میں تنگی کی ہے بیان نہیں کیا کہ یہ فلان رات ہے یا فلان رات ہے تنگی سے کام لیا ہے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ عبادت کرے ہر رات کو لیلۃ القدر سمجھ لے جیسے صلاۃ وسطی میں تنگی ہے کہ پتہ نہیں کون سی نماز ہے وقت اجابت الجمعہ میں اسم اعظم میں اور کون سا ولی ہے کون سا ولی نہیں ہے اس میں تنگی ہے اس میں بھی تنگی ہے یا لیلۃ القدر کا مطلب یہ ہے تقدیر سنوی اس رات کو فرشتوں کے حوالے کی جاتی ہے ایک سال کے لیے تقدیر کہ ایک سال میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا بڑے بڑے کام تو وہ فرشتوں کے حوالے کیے جاتے ہیں تو اس میں تقدیر سنوی ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر اور آپ کو کیا معلوم ہے کہ لیلۃ القدر کیا ہے جس کا بیان بعد میں ہو تو اس کو کہتے ہیں ادراکا اور جس کا بیان نہ ہو تو اس کے لیے یدری کا آتا ہے ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر کیا ہے تعظیم لشانہا یہ اس کی شان کی تعظیم ہے وتعجیب منہ اور تعجب میں ڈالنا ہے اس لیے کہ مسلمانوں نے تعجب کیا تھا کہ بنی اسرائیل کا ایک آدمی اس نے 1000 سال عبادت کی یا بنی اسرائیل کا ایک آدمی تھا لبس السلاح اس نے جہاد کیا تھا 1000 مہینے تو فرمایا کہ لیلۃ القدر کیا ہے آپ کو کیا معلوم ہے ما ادراکا ما لیلۃ القدر ما ادراک مبتدا ما لیلۃ القدر خبر لیلۃ القدر خیر من 1000 شهر لیلۃ القدر بہتر ہے 1000 مہینوں سے اگر کوئی کہے 1000 مہینوں کا ذکر کیوں آیا سالوں کا ذکر آتا سال آسان ہوتے ہیں 83 سال 83 سال اور 4 مہینے اس لیے مہینوں کا ذکر آیا کہ مہینہ حقیقت ہے اور سال حقیقت نہیں ہے اس کے لیے کوئی علامت ظاہرہ نہیں ہے مہینے کے لیے علامات ظاہرہ ہے ایک مہینہ ختم ہوا دوسرا چاند ہو گیا تیسرا چاند ہو گیا یہ مہینہ ہے سب لوگ جانتے ہیں اور ایک سال پورا ہو گیا تو یہ تو نہیں ہے کہ ایک سال پورا ہو گیا مثلا جنوری میں 1 سال پورا ہو گیا تو جب صبح لوگ اٹھیں گے تو سورج کا طلوع ہوگا اس طرح جیسے چاند کا طلوع ہوتا ہے باریک سا ایسا تو نہیں ہوگا وہ تو وہی جو کل کا سورج تھا آج بھی اسی طرح سورج ہے تو سال کو پورا کرنا یہ ایک اس کے لیے علامات ظاہر نہیں ہے وہ تو تقسیم کیا ہے بعض مہینوں کو 30 کا کر دیا ہے بعض کو 29 کا کر دیا ہے بعض کو 28 کا کر دیا ہے تو اسی طرح سال کو پورا کرتے ہیں لیس فیہا لیلۃ القدر تو اس لیے 1000 شهر آیا کہ شہر حقیقت ہے جس میں لیلۃ القدر نہ ہو ورنہ اگر لیلۃ القدر ان 1000 مہینوں سے بہتر ہو جائے جس میں لیلۃ القدر ہے تو لیلۃ القدر لیلۃ القدر سے بہتر ہو جائے گی
تو عمل صالح ان میں ان مہینوں میں بہتر ہے من ہو عمل صالح سے ایک ہزار مہینے میں لیست فیہا. اور اس کا ایک مطلب یہ مطلب نہیں ہے کہ لیلۃ القدر میں کسی نے عبادت کی تو ایک ہزار مہینے سے چھٹی ہو گئی. یہ کثرت ثواب اور فضیلت مراد ہے اور برکات مراد ہے اور اجر مراد ہے, فراغ الذمہ مراد نہیں ہے, ذمہ کی فراغت مراد نہیں ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ جب سے حدیث میں آتا ہے کہ جس نے قل ہو اللہ تین مرتبہ پڑھی تو اس کو ختم کا ثواب مل جائے, ایک قرآن کا ثواب مل جائے گا, اس کو ایک قرآن کریم کا ثواب مل گیا, لیکن یہ ثواب حقیقی نہیں ہے, یہ ثواب انعامی ہے, یہ انعامی ڈگری ہے. جیسے انعامی ڈگری کسی کو ملتی ہے, کوئی بڑا آدمی آ جائے اور جوہانسبرگ یونیورسٹی کے اندر جو یونیورسٹی ہے وہ اس کو اعزازی طور پر سند دے دے, تو وہ اعزازی سند ہوتی ہے, حقیقی سند کے برابر نہیں ہوتی. تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم, اترتے ہیں فرشتے. اصل میں تتنزل الملائکۃ, ایک تا تخفیف کی وجہ سے محذوف, فرشتے اترتے ہیں, والروح اور فرشتوں کے بادشاہ حضرت جبریل علیہ السلام بھی اترتے ہیں. روح سے مراد احادیث کے مطابق حضرت جبریل علیہ السلام ہے, اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام ینزل فی کبکبۃ من الملائکہ, فرشتوں کی ایک بڑی جماعت میں آتے ہیں زمین پر, تو وہاں حضرت جبریل کا ذکر ہے. بعض کہتے ہیں والروح, روح سے مراد ہے ایک قسم من الملائکہ, لا یراہ الملائکۃ الا فی ھذہ اللیلہ, فرشتے بھی اس کو نہیں دیکھ سکتے مگر اسی رات, وہ مراد ہے. بعض کہتے ہیں روح سے مراد رحمت ہے, الروح بمعنی رحمت نازل ہوتی ہے, فیہا اس رات میں, بِإذن ربهم اللہ تعالیٰ کے حکم سے, فرشتے آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے. اور فرشتے جو آتے ہیں من کل امرن, یعنی لأجل کل امرن قضا ہو, ہر اس کام کے لیے جس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے اس سال کے لیے. یا یہ ہے کہ من کل امرن یعنی بکل خیرن, ہر خیر کے ساتھ, من کل امرن یعنی لأجل کل خیرن. قضاہ اللہ تعالی فی حال تلک السنہ, تو فرشتوں کے پاس وہ فائل ہوتی ہے, الی قابل آئندہ سال کے لیے, آئندہ سال تک. اور من سببیہ ہے با کے معنی میں, بسبب کل امرن یعنی بسبب کل قضاء, یا من کل امر بسبب لأجل کل خیر. سلام ہی حتی مطلع الفجر, سلام ہی, یہ رات سلامتی والی رات ہے, لکثرت السلام فیہا, اس کو سلام کہا گیا. یا سلام من الشر, یا سلام من الملائکۃ علی الناس, فرشتے سلام کرتے ہیں لوگوں پر, یا فرشتے سلام کرتے ہیں آپس میں اگرچہ ہم سلام نہیں سنتے. تو سلام ہی, اس میں ایک قول یہ ہے کہ سلام خبر مقدم ہے, ہی مبتدا مؤخر ہے, ہی سلام. اور دوسرا یہ ہے کہ سلام مستقل ہے, یعنی ھذہ اللیلۃ سلام, اور ہی حتی مطلع الفجر یہ مستقل ہے, یہ رات مطلع الفجر تک ہے, فجر کی طلوع تک ہے. مصنف نے یہ اختیار کیا کہ سلام خبر مقدم ہے اور ہی مبتدا, حتی مطلع الفجر, یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جائے. تو یہ حتی سلام کی الفاظ ہے, یعنی سلام السلام علیکم چلتا ہے حتی مطلع الفجر, اور یا حتی مطلع الفجر یعنی ھذہ اللیلۃ تکون
حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ, یا یہ کہ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ, فرشتے اترتے رہتے ہیں طلوع فجر تک. اور مطلع الفجر بفتح اللام مصدر میمی طلوع فجر, اور مطلع الفجر بکسرها ظرف ہے, مطلع الفجر وقت طلوع الفجر, طلوع الفجر کا وقت مراد ہے, الى وقت طلوعه جعلت سلاما لکثرت السلام فيها, اس کو سلام بنایا گیا, جعلت اس کو سلام سلامتی کے طور پر رکھا گیا, لکثرت السلام فيها من الملائکتی, کیونکہ فرشتے اس میں کثرت سلام کرتے ہیں. لا تمر بمؤمن ولا مؤمنة الا سلمت عليه, تمام فرشتے مسلمانوں پر بھی سلام کرتے ہیں, آپس میں بھی سلام کرتے ہیں. حضرت عائشہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اگر مجھے لیلۃ القدر مل جائے تو میں کیا کہوں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا فاعف عنی, یہ کلمات پڑھتی رہی ہے. پھر لیلۃ القدر کب ہے؟ تو رمضان میں ہے, اور رمضان میں اغلب یہ ہے کہ عشر اخیرہ میں ہے, اور عشر اخیرہ میں اغلب یہ ہے کہ طاق میں ہے, اور طاق میں اغلب یہ ہے کہ 27 کو ہے, 27 کو یہ اغلب ہے, ورنہ 23 کو 25 کو اور دوسری راتوں کو بھی ہو سکتی ہے. پھر یہ ہے کہ لیلۃ النصف من شعبان میں جو تقدیر کا فیصلہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ ثابت ہو جائے کہ لیلۃ النصف من شعبان میں فیصلہ ہے تو وہ فیصلہ ہو جاتا ہے, اور پھر لیلۃ القدر میں فرشتوں کے حوالے کیا جاتا ہے. یہ اگر ہم کہیں گے کہ لیلۃ النصف من شعبان میں تقدیر کا فیصلہ ہے, اس روایات کو قابل عمل تسلیم کر لیں, تو پھر فیصلہ اس وقت ہوا اور فرشتوں کے حوالے کیا لیلۃ القدر میں.